बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 27 अगस्त और पाकिस्तान में मंगल की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तजिया। सबसे पहले याद दहानी कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया। व्लॉग देखने के बाद इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और इसके लिंक को व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए। अब आते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की पहली खबर, अफसोसनाक खबर आपके सामने मियाँ वाली से रखनी है। ये डेवलपिंग स्टोरी है, इसके अंदर कमी कोताही हो सकती है क्योंकि जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो ऐन उस वक्त ये खबर आई है और मीडिया से और कुछ मेरे जानने वालों ने ये खबर दी है। बहरहाल अगर इस खबर के अंदर कुछ कमी बेशी हुई तो वो आपके सामने दोबारा रखेंगे, मतलब आपको अपडेट करेंगे। फ़िलहाल की जो खबर हमारे पास वो ये है कि मियाँ वाली के अंदर इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के 40वें के सिलसिले में एक जुलूस था जिसके ऊपर फायरिंग की गई, जिसमें 12 अज़ादारों के शहीद होने की खबर है और बहुत ज़्यादा लोगों के उसमें ज़ख्मी होने की खबरें हैं। ये अफसोसनाक खबर है ज़ाहिर है, और इस खबर के बहुत सारे पहलू हैं देखने वाले। इसमें ज़रूर गैर मुल्की हाथ भी इन्वॉल्व होगा, इसमें और भी ऐसी ताकतें इन्वॉल्व हो सकती हैं जो मुल्क के अंदर इंतशार फैलाना चाहती हैं और उससे ज़ाहिर है उनको कोई ना कोई फ़ायदा होगा हमारे मुल्क के अंदर इंतशार फैले। बहुत ही अफसोसनाक ख़बर है। एक फ़ॉल्ट लाइन्स हैं पाकिस्तान के अंदर, आपको पता है बहुत सारी। फ़ॉल्ट लाइन का मतलब ये है कि बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं, बहुत सारी लसानियत के अतबार पर, मजहबी एतबार पर, सेक्टेरियन एतबार पर बहुत सारी ऐसी जगह होती हैं जहाँ पर लोगों के दरमियान इख्तलाफात को उभारा जा सकता है, उभार के उनके दरमियान लड़ाई करवाई जा सकती है। बहुत सारे मुल्कों में पहले ही ऐसे काम किए गए हैं। शिया सुन्नी की लड़ाइयाँ जो हैं वो पाकिस्तान में पहली बार नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम के अंदर बार बार ये बात करवा कर बहुत सारे फ़वाइद ऐसे मुल्कों ने उठाए हैं जिनको इससे डायरेक्टली फ़ायदा मिलता है। ये जो मौजूदा डेवलपमेंट है ये भी आप देख सकते हैं। अब ये एग्जैक्टली मैंने जैसे आपको कहा कि ये एक डेवलपिंग न्यूज़ है, डेवलपिंग स्टोरी है। हमारे पास जितनी इन्फॉर्मेशन है वो आपसे शेयर की है। अगर ये गलत हुई तो अगले वीलॉग में आपको अपडेट करेंगे, अगर ये दुरुस्त हुई या इसमें कोई और सिचुएशन हुई तो वो भी आपके सामने रखेंगे। अभी इस वक्त तक जो हमें पता चला है वो यही है कि मियाँ वाली में आज़ादारों का ये जो जुलूस था जिसके अंदर सैकड़ों लोग शामिल थे, उसमें 12 लोग शहीद हुए हैं और बाकी जो मुतअद्दिद लोग हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। उसके ऊपर फायरिंग की गई है। ये इमाम हज़रत इमाम हुसैन के 40वें से रिलेटेड ये जुलूस था, ये एहतमाम था। अगली ख़बर की तरफ मूव करते हैं। अगली ख़बर मोहसिन नकवी साहब का बयान है। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ठोकी है मोहसिन नकवी साहब ने, और गैर ज़रूरत बिला ज़रूरत उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कोई समझ नहीं आती थी, पता नहीं मतलब उनको प्रेशर फ़ील करने की क्या ज़रूरत है। प्रेशर तो आप फ़ील करते हैं अगर आप किसी मेरिट पे आए हों या आप किसी कॉन्स्टिट्यूंसी से मुंतखब होकर आए हैं या किसी मेरिट पर आए हैं तो आपको प्रेशर फ़ील होता है कि यार लोग मुझे बुरा भला कहते हैं तो मुझे अब इसका जवाब देना है। आप जिस तरीके से आए हैं, आपने अगर प्रेशर फ़ील करना था तो आपको आना ही नहीं चाहिए था उस तरीके से जिस चैनल से आप आए हैं। अब जिस चैनल से आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो उसके बाद आवाम आपको बुरा भला कहती है, गाली देती है, हंसती है, कुछ भी करती है। आप क्यों सेंसिटिव हो रहे हैं? लाइक ये समझ नहीं आ रही। ये सहूलत तो आपके लिए मुयस्सर नहीं होनी चाहिए। लेकिन बहरहाल उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा। ये तो पहले ही पता है, आप कैसे देंगे इस्तीफ़ा। मैंने पहले भी कहा कि अगर आप इस्तीफ़ा देने वाली शख्सियत होते तो आप इस तरीके से ये ओहदा लेते। आपका इस तरीके से ओहदा लेना ही मतलब कोई शख्स जो है वो किसी बेवा के प्लॉट पर कब्ज़ा करे फॉर एग्ज़ाम्पल, तो आप उसके बाद उससे ये एक्सपेक्ट करेंगे कि वो बाकी जो तामीरात की सारे कोड्स हैं उनको वो फॉलो करेगा या कोई दूसरे काम वो अच्छे करेगा। वो तो जब उसकी बुनियाद ही गलत है तो आगे भी वो गलत काम ही करेगा। बहरहाल मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि मैं सब कुछ ठीक करने आया हूँ, मैं जब तक सब कुछ ठीक नहीं करूँगा मैं नहीं जाऊँगा। मतलब इसको फ्लिप करके पढ़ें कि मैं सब कुछ तबाह करने आया हूँ, मैं जब तक सब कुछ तबाह नहीं कर देता मैं नहीं जाऊँगा। अच्छा, ये भी आपको बताने की ज़रूरत नहीं मोहसिन नकवी साहब, ये भी पूरी कौम को पता है कि आपको लाया ही इसलिए गया है कि आप सब कुछ तबाह करें। अभी तो बांग्लादेश से हम टेस्ट मैच पाकिस्तान के अंदर हारे हैं। आपकी एक पोर्टफोलियो जो है वो ये बता रहा है कि हम अमेरिका से जाकर अमेरिका में क्रिकेट हारे हैं, जिन्होंने कभी कुल वक्ती क्रिकेट टीम ही नहीं है, खेलते ही नहीं सारे प्लेयर उसमें। तो आपने इस्तीफ़ा क्यों देना है? ये तो हमें भी समझ है, आप कभी इस्तीफ़ा नहीं देंगे। फिर दूसरी आपकी साइड है जो बलूचिस्तान में हो रहा है, वज़ीर दाखिला हैं। जो कुछ बलूचिस्तान में हुआ वो भी आपके नाक के नीचे हुआ और आपको पता तक नहीं। एक दिन के अंदर
اتنے سارے حادثے ہو گئے بلوچستان کے اندر. اب تو لیٹسٹ ISPR کی جو اسٹیٹمنٹ ہے, ابھی جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں اس سے تھوڑی دیر پہلے وہ بھی آئی, غالباً 10 ہمارے جوان اور افسران جو ہیں وہ وہاں شہید ہوئے ہیں اور 4 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا ہے. یہ ابھی کی اسٹیٹمنٹ, ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے. مطلب پہلے آپ دیکھیے کہ غالباً کوئی 40 کے قریب پہلے لوگ جو ہیں وہ وہاں پر سویلین لوگ جو ہیں وہ شہید ہو گئے, 37 سے 40 وہ ہو گئے, اور آن ٹاپ آف دیٹ ابھی جو انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ 10 ہمارے جوان اور افسران شہید ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی 4 دہشت گرد مارے گئے ہیں. یہ خبریں وہاں سے آ رہی ہیں. تو آپ استعفیٰ کیوں دیں گے؟ تو یہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کسی صورت استعفیٰ نہیں دیں گے کیونکہ آپ استعفیٰ دینے کے لیے آئے نہیں ہیں. بہرحال اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. جی, اگلی خبر ہمارے سامنے ہے کہ کچے کے ڈاکو کا بیان. کچے کے ڈاکو نے ایک نیا بیان دیا ہے جو پوری قوم کے لیے ہزیمت کا باعث ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ہمارے خلاف اتنی بڑی بڑی باتیں آپ کر رہے ہیں, کروڑوں روپے ہمارے اوپر آپ نے انعام رکھ دیے ہیں کہ ہمارے پاس بڑا آتشی قسم کا اسلحہ ہے اور بڑا خطرناک اسلحہ ہے. انہوں نے کہا یہ جنگل کے اندر ہم نے کیا فیکٹری لگائی ہوئی ہے اسلحہ بنانے کی, یا ہمیں اسلحہ یہاں کون دیتا ہے؟ انہوں نے سوال پوچھا ہے. کچے کے ڈاکو نے کہا کہ یہی پولیس والے ہمیں اسلحہ دیتے ہیں. کچے کے ڈاکو نے یہ ویڈیو پیغام جاری کیا ہے اور اس پیغام کے اندر اس نے کہا ہے کہ دریا کے اس طرف پولیس والے کھڑے ہیں, اس طرف ہم کھڑے ہیں, ہماری بات چیت بھی رہتی ہے, ہمارا ان سے تعلق بھی ہے, بڑا اچھا کام چلتا ہے ہمارا. اور انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ یہ اسلحہ جو ہے یہ بھی ہمیں پولیس ہی پہنچاتی ہے, اور کون پہنچاتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے پاس یہاں فیکٹریاں تو لگی نہیں ہوئی جنگل کے اندر, درختوں کے اندر, کہ جس پہ ہم اسلحہ بنا رہے ہیں. ہمارے 2 کلومیٹر فاصلے پر یہاں سر سینکڑوں پکٹیں لگے ہوئے ہیں, رات دن ان کے ساتھ آنا جانا ہمارا رہتا ہے, اٹھنا بیٹھنا رہتا ہے. وہ کیسے ہمیں نہیں فراہم کریں گے؟ اگر آپ کی چکر لگے چک بیلی شاہ کے اندر, ہم اور پولیس والے آمنے سامنے, دریا کی اس طرف وہ لوگ ہیں, اس طرف ہم لوگ ہیں, پھر آپس میں شام کی ٹائم ہم بات چیت اسی طرح آواز لگا کے کیا کرتے ہیں. ہمارے لیے کون سا سر مشکل ہے؟ یہ تو ہمارے پولیس والوں کی مہربانی ہے جو ہمیں اس مقام پر بھی لے آئے ہیں, پھر ہمیں اس طرح کا اسلحہ بھی دیتے ہیں. نہیں تو سر ہم نے تو جنگلوں میں یہاں پیڑ پودوں کے بیچ میں کوئی فیکٹریاں تو نہیں لگائے ہوئے کہ اپنے اسلحہ تیار کریں. اب یہ ہے وہ سوال کہ اگر واقعی ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ ملک کے باہر سے کچھ نہیں آ سکتا اندر ہماری مرضی کے بغیر, تو یہ ملک کے بالکل اندر درمیان میں ملک کے رحیم یار خان کے قریب, یہ آپ بتائیے کہ کچے کے ڈاکوؤں کو اس طرح کا اسلحہ پھر کون فراہم کرتا ہے؟ اور اگر کوئی کرتا ہے, پولیس میں سے کرتا ہے کہیں سے, تو یہ جو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں جو دن رات عام شہریوں کو ڈیجیٹل دہشت گرد کہنے میں اپنا سارا وقت ضائع کرتے ہیں اور لوگوں کو اٹھانے میں اور سیاسی لوگوں کو اٹھانے اور مارنے میں سارا وقت ضائع کرتے ہیں, یہ اس کے بارے میں کیوں نہیں پتہ لگاتے؟ یہ اس پورے اسلحے کے نیٹ ورک کو کیوں نہیں پکڑتے؟ نہ ان سے جو پیٹرول پاکستان کے اندر ڈیزل پیٹرول اللیگلی ٹرانسفر ہو رہا ہے اس کے بارے میں نیٹ ورک کو توڑا جاتا ہے یا انفارمیشن دی جاتی ہے. آرمی چیف کے کہنے کے باوجود وہاں 15% اضافہ ہوتا ہے. آرمی چیف نے کہا تھا کہ پیٹرول اور ڈیزل کی اب جو اسمگلنگ ہے وہ بند کی جائے گی, اس کے بعد 15% اضافہ ہوا تھا اسمگلنگ میں. یہ بزنس ریکارڈر کی خبر ہے, اس کے بعد 15% اضافے کی. اور نہ وہ ٹوٹتا ہے, نہ کچے کے ڈاکوؤں کے اسلحے کا ہمیں پتہ چلتا ہے. لیکن عام پاکستانی ایک پوسٹ کر دے سوشل میڈیا پہ تو ہم اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. بہرحال کچے کے ڈاکو نے سب کو بے لباس کر دیا ہے جب یہ کہا ہے کہ یہ حضور اسلحہ بھی آپ ہی کے تھرو ہمیں آتا ہے, ہمارے پیچھے کیوں سب چڑھ گئے ہیں, باقی سب کا بھی اہتمام اور باقی سب کے ساتھ بھی بات چیت جو ہے وہ کی جائے. اچھا جی, اگلی خبر آپ کے سامنے رکھیں گے اور وہ یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے دوبارہ وہی بے شرمی کا اظہار کیا ہے. خواجہ آصف صاحب وہی جو امریکہ میں جا کر کہہ کے آئے تھے کہ ہم جو ہیں وہ لبرل ہیں اور پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان جو ہے وہ ریلیجیسلی فنیٹک ہے یا شدت پسند ہے یا بہت ہی ہارڈ لائنر ہے. مطلب عمران خان کو مذہبی قرار دے دیا تھا اور خود کو لبرل قرار دے دیا تھا. یہ ہماری ٹیم کوشش کرے گی آپ کو وہ بیان سنوانے کی, لیکن آپ کو دونوں بیان سنواتے ہیں. What's the foreign policy difference between PMLN and PTI at this stage, would you say? I would call myself, if I'm allowed that indulgence, that we are much more liberal than PTI in political sense, on foreign policy front. اور اب خواجہ آصف نے کیا بیان دیا ہے وہ آپ کو سنواتے ہیں, آپ پھر سنیں اور سر دھنیں. اب خواجہ آصف یہ کہتے ہیں کہ یہودی لابی عمران خان کو دوبارہ لانا چاہتی ہے. ان کے پتہ نہیں کون سے چاچے یہودی کی لابی ہے جو عمران خان کو لانا چاہتی ہے, حالانکہ ہمارے حساب سے تو یہ خود ہی
پورے کی پوری لابی بنے ہوئے ہیں پاکستان کے اندر, اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں یہ انہی کے کہنے پہ کر رہے ہیں. آپ جب موجود ہیں مجھے بتائیے, تو آپ کے ہوتے کسی یہودی لابی کی کیا ضرورت ہے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی؟ جو کچھ آپ نے کر دیا ہے, پاکستان کی جو تباہی آپ نے نکال کے رکھ دی ہے, اس کے بعد کسی یہودی لابی کو کیا ضرورت ہوگی پاکستان کے لیے کچھ کرنے کی؟ ایک زبان میں یہ لوگ عمران خان کو اسلامسٹ کہتے ہیں, شدت پسند کہتے ہیں, ہارڈ لائنر کہتے ہیں امریکہ میں جا کے, اور پاکستان میں ان کے جو چند جاہل پٹواری فالوورز ہیں, میں سب کو نہیں کہتا, لیکن ان کے فالوورز میں چند بالکل ڈیڈ ہیڈز اور جاہل پٹواری ہیں, ان کو یہ اب منجن بیچنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو یہودی لابی دوبارہ پاکستان میں لا کر مسلط کرنا چاہتی ہے. کیا کہہ رہے ہیں خواجہ آصف, یہ ذرا سنیے. جو ایک صہیونی اسپانسرڈ جو سارا پروگرام ہے اس کے اوپر عمل درآمد ہو, اور یہ سارے کے سارے جو ہے جو امریکہ میں ہو رہا ہے, جو برطانیہ میں ہو رہا ہے, جو پارلیمنٹ میں برطانیہ کی پارلیمنٹ میں ہو رہا ہے, یا کانگریس کی امریکہ میں جو ہو رہا ہے, وہ سب آپ کے سامنے ہے. مجھے کسی ثبوت کے دینے کی ضرورت نہیں ہے. سن لیا آپ نے. اب اگلی خبر کی طرف موو کرتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ اقوام متحدہ نے بلوچستان میں انسانی حقوق پر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے. جی ہاں, بہت اچھی ہمارے لیے جگ ہسائی تو چھوڑے, حزیمت کا باعث ہر جگہ پر ہے کہ بلوچستان میں ہمارے ہی لوگ کٹ مر رہے ہیں, ہمارے ہی لوگوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ پوری دنیا میں یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ وہاں انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے. اور یہ سب کچھ رک سکتا ہے اگر ہم آئین کے اوپر جا کر ریسیٹ کریں اپنی جو ایکسیسو طاقتیں ہم نے حاصل کی ہوئی ہیں, اور ہر چیز میں ہم نے جو انگلی دی ہوئی ہے اس میں سے ہم نکلیں, بندے کے پتر بنیں, اور ہم آئین پاکستان پر پورا پاکستان چلے, بھلے سیاسی جماعتیں ہوں, بھلے کوئی ادارہ ہو, تو پھر جا کر ہم اس پرابلم میں سے نکل سکتے ہیں جس میں ہم ہر گزرتے دن کے ساتھ داخل ہو رہے ہیں. انٹرنیٹ کی جو سست روی ہے, یا اس کی جو بالکل انٹرنیٹ آلموسٹ بند کر دیا ہے, کم کر دیا اس کی سپیڈ, اس سے پاکستان میں کاروبار کرنے والے بہت سارے ادارے تباہ ہو گئے ہیں. بہت سارے جو نوجوان ہیں ان کی نوکریاں ختم ہو رہی ہیں. اب ہائی کورٹ میں اس کیس کی سماعت ہو رہی ہے. ہائی کورٹ نے اس کے اوپر مکمل رپورٹ مانگی ہے کہ لائیے بتائیے پاکستان کے اندر انٹرنیٹ کس طریقے سے اتنا سست ہو گیا, کیوں ہو گیا, جب پورے خطے میں کہیں نہیں ہے تو صرف پاکستان میں ایسا کیوں ہے. بے شرمی کی انتہا ہے کہ عدالت کے سامنے بار بار جھوٹ بولا جاتا ہے. پچھلی دفعہ یہ کہا گیا تھا کہ ایک زیر سمندر کیبل ہے جس میں مرمت ہونی ہے, وہ جھوٹ تھا. کہا یہ گیا تھا 27 تاریخ کو وہ ٹھیک ہو جائے گی, انٹرنیٹ ٹھیک ہو جائے گا. انٹرنیٹ ٹھیک نہیں ہوگا کیونکہ انٹرنیٹ کو سلو جان بوجھ کے کیا گیا ہے, اور سلو اس لیے کیا گیا ہے کہ شہری جو ہیں وہ کرٹیسزم کرتے ہیں, سوالات اٹھاتے ہیں. شہری ان سے سوال پوچھتے ہیں کہ آپ یہ سب کچھ کیا کر رہے ہیں, یہ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے یہ سب دبا لینا تھا, ہم نے تو کسی کو نہیں بتانا تھا. ہم نے تو بنگلہ دیش کی ہار کو بھی کسی طرح سے بنگلہ دیش کی جیت کو بھی کسی طریقے سے ہار میں کنورٹ کر کے اور پاکستان کو اس کی جیت بنا کر پیش کر دینا تھا. اس میں بھی خراج تحسین ہم نے پیش کر دینا تھا. لیکن یہ سب کچھ اس لیے لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ سوشل میڈیا ہے, سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو سچ پتہ چلتا ہے. لیکن ان کی بے شرمی کا عالم یہ ہے کہ یہ سب کچھ دبانا چاہتے ہیں, تمام آوازیں جو ہیں وہ ان کو دبا کر آگے موو کرنا چاہتے ہیں. اچھا جی, اگلی خبر جو ہے, شہباز شریف صاحب, جب آپ نے اعلیٰ درجے کا ایک ایسا بندہ رکھا ہو جس کا کام صرف علاقے کے اندر لوگوں کو مبارکبادیں دینی ہوں, آپ کو پتہ ہر چودھری نے ایسا بندہ رکھا ہوتا تھا, اب ہمارے چودھری صاحب نے بھی رکھا ہوا ہے بندہ, اس کا کام سب کو مبارکبادیں دینا ہے. اب اس نے نئی مبارکباد کیا دی ہے, متحدہ عرب امارات UAE کی تجارت میں 11% اضافہ ہوا ہے. اس پر شہباز شریف نے بڑی بے شرمی کے ساتھ ان کو مبارکباد دی ہے. اب آپ سوچتے ہوں گے کہ چلیں کسی کو تو مبارکباد دی, بھائی صاحب ان سے پیسے لینے ہیں. یاد نہیں, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ IMF نے کہا ہے کہ $2 ارب جو ہے وہ آپ کہیں اور سے لیں, پھر جا کر ہم آپ کو $7 ارب کے بارے میں سوچیں گے کہ آپ کو دینا ہے کہ نہیں. یاد ہے نا. اور اسی لیے انہوں نے ان کو نہ اسکیجول کیا ہے, نہ ان کی لون کی جو میٹنگ ہے جس میں اپروول ہونی ہے اس کو اپنے کسی کیلنڈر میں ڈالا ہے. اب ان حالات میں مبارکیں نہیں دیں گے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ کسی کے گھر شادی ہو, بچہ ہو, وہاں کون پہنچ جاتے ہیں مبارکبادیں دینے. تو یہ اس طریقے سے UAE نے ان کو نہیں بتایا کہ ہمارا 11% اضافہ ہوا ہے. ان کو پتہ لگا, اور کیسے لگا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. پتہ ایسے لگا ہے کہ پاکستان سے تقریباً 4000 صرف پچھلے 6 مہینے میں 4000 کمپنیز جو ہیں وہ پاکستان سے چھوڑ کر انہوں نے UAE کے اندر اپنے بزنسز جو ہیں وہ رجسٹر کیے ہیں. یہ 4000 ہیں جو پاکستان سے وہاں گئی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اوور آل 8000 کمپنیز, جی ہاں
8,000 कंपनीज जिसमें मल्टीनेशनल कंपनीज भी शामिल हैं वो पाकिस्तान में से कारोबार छोड़ के पाकिस्तान से बाहर जा रही हैं। पाकिस्तानी तो भाग ही रहे हैं पाकिस्तान से, लेकिन आप ये भी देख लीजिए कि 8,000 कंपनी जो है वो पिछले 1-1.5 साल के अंदर पाकिस्तान से जा चुकी है, और उसमें मल्टीनेशनल कंपनीज भी शामिल हैं, छोटे पैमाने की कंपनीज भी शामिल हैं। और सिर्फ पिछले 6 महीने में 4,000, कोई 3,500 या 3,800 के करीब कंपनीज जो हैं वो यूएई में, दुबई में स्पेशली, उन्होंने अपने आप को पाकिस्तान से जाके रजिस्टर्ड करवाया। ये दुबई चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो है ये रिपोर्ट है। यहाँ से इनको पता लगा है बेशर्मों को कि उनका 11% जो तजारत का हुजम है वो बढ़ा है, और अब ये उनको मुबारकबादें पेश कर रहे हैं। शर्मिंदा होने की बजाय कि ये हमारा हिस्सा था जो वहाँ चला गया है, उनको मुबारकबादें पेश कर रहे हैं, और साथ साथ उनसे $2 अरब मांग रहे हैं, और साथ ही सऊदी अरब को $1.2 अरब मज़ीद उनसे कर्जा लेने की दरख्वास्त जो है वो जमा करवा दी गई है फॉर्मली, और अब ये $2 अरब जो हैं वो सिक्योर करके पाकिस्तान को जो है वो आगे इन्होंने बढ़ाना है। ये इनके हालात हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं जी। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए बहुत बुरी खबर है। अब आप कहेंगे इतनी बुरी खबरें आप देते हैं सारी की सारी, अब करूं क्या? ये खबरें ही सामने ये हैं, ये मैं आपके सामने झूठ कहाँ से बुनूं और अच्छी खबरें कहाँ से दूं मैं आपको, कि 50%, 54% कपास सिंध में कम हुई है। जी हाँ, 54% कपास जो है वो पाकिस्तान के सूबा सिंध में, जो मेजॉरिटी कपास आपको प्रोवाइड करता है, वहाँ 54% इस साल, पहले ही कपास कम काश्त होती है। पंजाब के तमाम इलाके जहाँ पर कपास काश्त होती थी, इस माफिया ने अपनी शुगर मिल्स लगा दी हैं। वहाँ पर गन्ना होता है जो पानी भी ज़्यादा लेता है, वक्त भी ज़्यादा लेता है, और वहाँ तो अब कपास कम होती है। सिंध में अभी तक कपास होती है, वहाँ 54% कपास की जो है वो प्रोडक्शन कम है। अब आप सोचिए कि टेक्सटाइल वाहिद वो हमारा शोबा है जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि वो सारी एक्सपोर्ट नहीं है उसकी, वो इंपोर्ट करके भी एक्सपोर्ट करता है। समझ रहे ना, कुछ माल वो अगर ये शर्ट बनानी है तो इसके लिए बटन्स या कोई और चीज़ बनानी है, उसके लिए जिप या दूसरा मटेरियल पहले इंपोर्ट किया जाता है, फिर बनाकर एक्सपोर्ट किया जाता है। तो पहले ही उनकी खालिस एक्सपोर्ट कम है। अब 54% जब पाकिस्तान की अपनी कॉटन कम हो रही है, तो आप ख़ुद से अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट पर उसके असरात क्या होंगे। पाकिस्तान के टेक्सटाइल सेक्टर जो पहले ही अजाफी बिजली के बिलों, क्योंकि बिजली बहुत महंगी है, पूरी दुनिया में सबसे महंगी बिजली इस वक्त पाकिस्तान में है, जिसकी वजह से कारोबार कंपैरेटिव नहीं रह गए। और पाकिस्तान में और भी बहुत सारी वजूहात हैं जो मैंने कई दफ़ा बात की, और इस पर तफसीली बात भी किसी वक्त करेंगे। लेकिन बहरहाल बिजली के हायर जो रेट्स हैं, उसके बाद इंटरेस्ट रेट बहुत हाई है 22%। ये दोनों चीज़ें कारोबार को पहले ही कंपैरेटिव नहीं रहने देती हैं। हमारी जो टेक्सटाइल है या कोई भी एक्सपोर्ट का बिज़नेस है वो खित्ते में, मार्केट में, इंटरनेशनल आलमी मार्केट में कंपैरेटिव नहीं रहता। अब कपास 54% कम हुई है तो उनके लिए और भी सिचुएशन जो है वो ख़राब हो गई है। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो हामिद मीर साहब का बयान है, और वो ये है कि वो काजी फायज़ ईसा को ईमानदार जज समझते थे। उन्होंने उनको सपोर्ट भी बड़ी की, वो कहते हैं, और वो उनके साथ खड़े भी बहुत हुए, लेकिन उनके कुछ फैसले देखकर वो परेशान हुए हैं, और वो ये सोच रहे हैं कि वो ईमानदार नहीं है। जिसका मतलब, उन्होंने कहा तो नहीं, लेकिन जिसका मतलब है कि वो बेईमान है। काजी साहब ने अपने आप को बड़ा लिबरल बनाकर पेश किया था, लेकिन ये हम आपको उनकी एक वीडियो दिखाते हैं। ये ज़रा देखिए, जिसमें वो मौलाना साहब से, मुफ्ती साहब से डायरेक्टली कह रहे हैं जी आप ही फैसला लिखवा दें। मीन जो बहुत बड़े तगड़े ताकतवर और लिबरल जज बनते थे, उनकी हालत ये है। हम ये नहीं कह रहे कि गलत कह रहे हैं या सही कह रहे हैं, उनकी मर्ज़ी है जो कह रहे हैं, लेकिन आपको इनकी असलियत दिखा रहे हैं कि उन्होंने कहा हमने लिख के जमा करवाया। वो खुशामद पर इतना आगे जा रहे हैं, इतना ज़्यादा पाँव पड़ रहे हैं, ये इस शख्स की असलियत है इस मस्खरे की, कि कह रहे हैं कि आप ही लिखवा दें, मैं आप ही बोल दें, मैं लिख लेता हूँ, कहीं गलती ना लग जाए। ये सुनिए। मुझे नहीं मालूम कि वो आप तक पहुंची है या नहीं। वो हम मंगवा लेंगे, मेरे सामने तो नहीं है, मगर आपसे हम अगर सुन लें, क्योंकि कभी कभी पढ़ने में फिर गलती हो जाएगी, बेहतर है कि हम चाह रहे थे क्या डायरेक्टली आपसे सुने, आप सबसे, क्योंकि पहले भी तो हमने मंगवाए थे, फिर हो सकता है हमारी समझ में गलती हो। आप जब कुछ बात करेंगे तो हो सकता है उससे हम आप मजीद वजाहत ले लें। ठीक है, तो अगर आप हमें अगर आपको याद है चीदा बातें उसमें से या तमाम बातें, तो हम उनको नोट करते जाएंगे। ठीक है, सुन लिया आपने, ये इस शख्स की हकीकत है। बहरहाल आगे क्या कहा जाए आपको। अच्छा जी, इन्होंने 2 जजेस एडहॉक पर लगाए थे, और बताया ये था कि इन जजेस को इसलिए लाया गया है कि सुप्रीम कोर्ट पर बोझ ज़्यादा है,
اور انہوں نے فیصلے کرنے ہیں اور سپریم کورٹ کے اندر مقدمات کو جلدی سن کر جلدی فارغ کرنا ہے. یہ بہانہ بنا کر 2 ججز کو ایڈ ہاک ججز کے طور پر اپوائنٹ کیا گیا تھا. آپ کو یاد ہوگا دونوں ججز کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ وہ آتے ہی چھٹی پر چلے گئے. ماشاءاللہ انہوں نے چند ہفتے 1 یا 2 ہفتے یا 3 ہفتے کام کیا ہے یا 4 کیا ہے, اس کے بعد وہ لیو پر چلے گئے, چھٹی پر چلے گئے. ماشاءاللہ مطلب ایک تو لوگوں کو مطلب آپ ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کو یہ قوم اپنے خون پسینے کا پیسہ دے رہی ہے, آپ اس کے باوجود چھٹی پر چلے گئے. یہ حالت ہے ملک کی. ان کو لایا صرف نمبر گیم کے لیے گیا تھا. جو کام ہی بددیانتی سے شروع ہو اس کام میں سے اچھائی کبھی کیسے نکل سکتی ہے. تو یہ دونوں ججز جو ہیں یہ ماشاءاللہ چھٹی پر چلے گئے ہیں. لاہور میں گندے پانی کے جو نالی اور گٹر میں سے نمونے لیے گئے ہیں اس میں پولیو وائرس ملا ہے. یہ بھی ایک بہت ہی خطرناک خبر ہے. شاید 16 لوگ انفیکٹ ہوئے ہیں پچھلے سال میں پاکستان میں پولیو سے, اور یہ بہت ہی خطرناک بات ہے. بڑی مشکل سے اسکور کو کم کیا گیا تھا پاکستان میں. بہت افیکٹو پولیو پروگرام چلایا گیا تھا. بہت سارے ہیلتھ ورکرز نے اپنی جان دی اس سارے پروسیس میں. آپ کو پتہ ہے کئی جگہ پر پولیو ورکرز کو گولیاں مار دیا گیا تھا صرف اس لیے کہ وہ پولیو کے قطرے پلاتے ہیں. لیکن دوبارہ یہ وائرس سر اٹھا رہا ہے. لیکن شرم ہے ہمیں کہ ہمیں آنی نہیں. بہرحال اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. بہت ساری اور خبریں آج کی رہتی ہیں, ان کو ہم نے پنجابی وی لاگ میں کور کیا ہے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.